Mr. Zulfiqar Ali Bhatti, member elect to rise in his seat and take oath. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Main apna naam lijiye. Main Dr. Zulfiqar Ali Bhatti. صدق دل سے صدقے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت رکن قومی اسمبلی کہ بحیثیت رکن قومی اسمبلی میں اپنے فرائض منصبی میں اپنے فرائض منصبی ایمانداری ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین اور قانون کہ آئین اور قانون اور اسمبلی کے قواعد و ضوابط اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت سالمیت استحکام استحکام بہبودی بہبودی اور خوشحالی کی خاطر اور خوشحالی کی خاطر سر انجام دوں گا سر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریہ کو کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے بنیاد ہے اور یہ اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کو برقرار رکھوں گا کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور دفاع کروں گا اللہ تبارک و تعالی اللہ تبارک تعالی سے دعا ہے سے دعا ہے کہ وہ میری مدد کہ وہ میری مدد اور رہنمائی فرمائے اور رہنمائی فرمائے آمین The honorable member is invited to come and sign the roll of members placed on my left side.